السلام علیکم، ذرا چند آفیشیل میں خوش آمدید۔ میں حافظ فخر الدین رسانی۔ آج موسم کا اپڈیٹ دے رہا ہوں۔ کل ساری رات بارش برسنے کے بعد موسم بہترین زبردست خوشگوار بن چکا ہے، اور اس پانی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ پانی بہت دور دور سے آ رہا ہے یہاں تک پہنچنے ہوئے۔ تو ابھی بھی آوازیں آ رہی زیارت ماندے کی طرف سے، ہو سکتا ہے وہاں پر زیادہ پانی ہو۔ تو یہ کل ساری رات جو بارش ہوئی ہے، برسی ہے، اس کا اپڈیٹ دے رہا ہوں موسم کا۔ اس ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیے گا۔ یہ زیارت کی خوبصورتی، پہاڑوں، باغات اور خوبصورت سینری کے ساتھ، یہ ہے